Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nazreen Muhtaram, hum Wilayat Hussain Nader Shaheed ke ghar aaye hain. Unke ghar walon se Shaheed ke warasa se baat karte hain. Ji, aapka naam aur aap Shaheed ke kya lagte hain? Mera naam Hussain hai aur main Shaheed ka bhatija hoon. Bhatija hai. آپ کا چچا جو شہید ہوئے عمر تقریباً کتنے برس کی تھی؟ تقریباً 50 سال پڑی تھی. 50 سال. شادی شدہ تھی؟ جی شادی شدہ. اچھا بال بچے ہیں؟ ماشاء اللہ. کتنے ہیں؟ 8 بچے ہیں. 8 بچے ہیں. لڑکے ہیں یا لڑکی ہیں؟ 2 بیٹے ہیں 6 بیٹی. اچھا اچھا بیٹے. کام کیا کرتے تھے شہید؟ یہ پراپرٹی کا کام کیا کرتے تھے اور چھوٹے موٹے پرائیویٹ کی لیا کرتے تھے. تو بعض شہدا کے گھر جب ہم گئے تو انہوں نے اپنے گھر والوں سے اپنی شہادت سے پہلے کوئی ایسی بات کی جیسے اس کو یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کو پہلے سے بتا دی ہوئی اس طرح کی باتیں ہوئی تھیں؟ کیا شہید ولایت حسین نادر نے بھی کوئی ایسی گھر والوں سے رشتہ داروں سے کبھی شہادت کی خواہش کی یا کوئی ایسی بات کی؟ وہ اکثر یہی کہتے تھے, نماز میں بھی دعا کرتے تھے, یا جب کوئی ایسا واقعہ ہوتا تھا تو یہ بہت اس معاملے میں کہتے تھے کہ یار آج کل جو وقت جا رہا ہے نا, پتہ نہیں کفن نصیب ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے, قبر نصیب ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے. صحیح. بس اللہ پاک مجھے جب بھی دے شہادت کی موت. یہ اکثر وہ کہتے تھے دعاؤں میں, گھرانوں کہتے تھے بھی جب آنی ہے پتہ نہیں چلنا آپ کیوں ایسی باتیں کرتے ہیں. لیکن وہ کہتے تھے میری خواہش ہے. خواہش اچھا جس خاص کے لیے انہوں نے جلوس نکالا تھا, جو وجہ تھی انہوں نے جو فلسطین کے مظلوموں کی حمایت کی اور ظالموں کے خلاف انہوں نے جو ہے آواز بلند کی اور اس راستے میں شہید ہوئے, آپ کو اس راستے میں کوئی پشیمانی نظر آتی ہے کہ انہوں نے کیوں یہ راستہ اختیار کیا؟ کیونکہ ہمارے بعض نافہم دوست یہی کہتے کہ بھئی وہ تو فلسطینی تو نہ مذہبی لحاظ سے ہمارا کوئی لگتا ہے نہ قومی لحاظ سے. دیکھیں اس بارے میں اپنی جگہ پہ تو یہ سمجھتا ہوں کہ مرنا تو سب نے بڑھا ہے, موت کی گرانی اس میں کوئی شک نہ ہونا چاہیے نہ ہے. لیکن اگر کسی نیک مقصد کے لیے بندہ اپنی جان دے دے اور وہ شہید کا رتبہ پا لے یا شہادت کے راستے پہ چلا جائے تو اس سے بڑی بےکازی موت نہیں ہوتی میری نظر میں. اور انہوں نے شہادت پائی تو میری بالکل مجھے دل سے مطمئن ہوں میں کہ انہوں نے درجہ پایا. بالکل. اچھا آپ شہید کے وارث ہونے کے ناطے آپ ہمیں کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں, بھائیوں کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں؟ یعنی اس وقت ہم لوگوں کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ وہ انہوں نے تو اپنا فرض ادا کر دیا, اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ جو انہوں نے جس مقصد کے لیے جان دے دی یا شہادت کا رتبہ پا لیا, لوگ تو مختلف باتیں کرتے ہیں اس بارے میں, کسی کا منہ تو نہیں روکا جا سکتا. لیکن یہ کہ اللہ پاک سے یہی دعا کرنی چاہیے کہ ایسی موت دے کہ کفن نصیب ہو اور قبر نصیب ہو, چار بندے اٹھا کر لے جائیں, ایسی موت نہ ملے کہ کوئی پوچھنے والا بھی نہ ہو. اور شکر الحمدللہ کم از کم آج وہ شہید ہیں تو ان کو کوئی شہادت میں یاد رکھتے ہیں. بالکل. اور وہ زندہ ہیں. مطلب یہ کہ ابھی نئی نسل کی ذمہ داری اس لیے کہ ان شہدا کا جو مقصد تھا وہ زندہ رہے, تو انہیں کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے تو ہمیں میرے خیال میں کہ بھائی بندی کو, اتفاق کو, اتحاد کو. بے شک. کیسے؟ یہ جو ہمارے اندر کے بھی بٹوارے شروع ہو گئے ہیں یا جو ہمیں توڑا جا رہا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے. ہمارے نوجوانوں کو یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ اتنے نیک مقصد کو اس طرح رائے گاہ نہیں جانا چاہیے. شہید سے جدائی کا غم جو ہے یہ تو کوئی بھی ختم نہیں کر سکتا, کم نہیں کر سکتا آپ کے دلوں سے. لیکن جو یہ عظیم درجہ شہید نے جو پایا ہے
آپ کے اندر کیا احساسات ہیں؟ کمی تو بہت محسوس ہوتی ہے جی, ارمان بھی ہوتا ہے کئی چیزوں میں, لیکن جب ان کا رتبہ دیکھتے ہیں تو تسلی ہوتی ہے. جی, اکثر شہید کو اللہ تعالیٰ جو ہے اس لیے اپنے پاس بلاتے ہیں کہ انہیں بہت عزیز ہوتی ہے, یا کوئی اس کی ادا یا کوئی ایسا کام, تب جا کر اللہ اس کو شہادت کا رتبہ دے دیتے ہیں. یہ ہمارا ایمان ہے. تو شہید ولایت حسین نادر میں کون سی ایسی بات آپ کے نزدیک ہو سکتی ہے کہ وہ اللہ کو اتنا پیارا ہوا کہ انہوں نے اپنے پاس بلا لیا؟ بس وہ ہر ایک سے خوش اخلاقی سے اور خندہ پشانی سے ملتے تھے, ہر ایک کے دکھ درد میں چلے جاتے تھے اور ان کے شیئر کرنے کی کوشش کرتے تھے. اب یہ شہادت سے پہلے بھی جب بم بلاسٹ ہوا تو وہاں پہ جو یعنی شاہدین کہہ لیں یا جو ان کے دوست احباب جو بچ گئے جنہیں شہادت نصیب نہیں, جو ان کے ساتھ تھے, ان کا کہنا یہ کہ جب بم بلاسٹ ہوا تو یہ اس ٹائم تک صحیح تھے, پھر اس کے بعد یہ زخمیوں کو اٹھا رہے تھے. ان میں ایک یہ جو جذبہ تھا یہ بہت تھا کہ کسی کی بیماری کے لیے یا کسی کی مصیبت میں جاتے تھے اور اپنے سے جو ہو سکتا تھا وہ کرتے تھے. اچھا, شہید کی زندگی کا کوئی ایسا واقعہ, چچا کا کوئی ایسا واقعہ جو آپ کبھی بھی نہ بھولتے ہیں؟ بس یہ جو جمعے کا دن تھا, اکثر نماز کے لیے بہت جلدی کیا کرتے تھے, ایک طرح کا جلد بازی کہ جو مجھے پانی دے دو گرم کر کے, نہانا ہے, غسل کرنا ہے, کپڑے پریس کر دو, اس طرح کی چیزیں کہ میں نے جمعے پہ پہنچنا ہے, ٹائم کم رہ گیا. لیکن اس دن قدرتی پتہ نہیں کیا بات تھی, بالکل ہی خاموشی طاری ہو گئی اور کوئی بات بھی انہوں نے نہیں کی, اور وہ پتہ نہیں چل کس ٹائم نماز کے لیے بھی چلے گئے. کوئی بات جو آپ کو یاد ہے, بہت باتیں کی ہوں گی تب جو آپ کے ذہن میں بھی زیادہ آتی ہوں ان کی بات, آپ سے کوئی ایسا خاص بات جو یا تکلم اس کا کوئی خاص, مطلب کوئی چیز ہوتی شہید کی زیادہ ذہن میں آتی؟ بس وہ یہی جو میں نے شروع میں ذکر کیا, ایک شہادت کا اور یہ کفن اور قبر کا, یہ اکثر کہا کرتے تھے. جو حالات دیکھتے تھے اس سے کافی مایوس ہو جاتے تھے کہ کیا ہو رہا ہے, خاص طور پہ مومنوں پہ جو وقت سخت ہے اس کے حوالے سے پریشان رہتا تھا. تو یہ شہید وہاں پر موقع پہ شہید نہیں ہوئے, بعد میں کیسے ہوئے؟ اسی ٹائم جب بم بلاسٹ ہوا ہے, اسی ٹائم جب زیادہ پانچ منٹ زخمی, یہ خود ہی زخمی ہوئے, زخمی ہوئے لیکن اتنی انجری نہیں تھی کہ وہ کچھ کر نہ سکتے ہوں, مطلب معمولی تھے, لیکن جو پھر بعد میں فائرنگ ہوئی ان کے سر پہ گولی لگی ہے, تو پھر ایز اے سپورٹ گولی لگنے سے شامل. اچھا, یہ دہشت گردوں کا جو مین آبجیکٹ ہے, اصل جو ان کا ہدف ہے کہ لوگوں میں افراتفری پھیلائے, دین سے ان کو دور کیا جائے, دین سے ان کو دور کیا جائے, اور وہ خاص طور پہ جہاں تک میں ان کا ایجنڈا سمجھ رہا ہوں, وہ سمجھتے ہیں کہ بس ابھی ایسا ہونا چاہیے کہ ان کو آپس میں توڑو, ان کے اندر رنجشیں پیدا کرو, ان کے اندر نفرتیں پیدا کرو, تاکہ یہ ٹوٹیں گے تو ہمارے خلاف کچھ نہیں کر سکے. تو کچھ ہمارے نافہم یہی باتیں کرتے ہیں نا کہ بھائی انہیں نہیں نکلنا چاہیے تھا, فلسطین کا ہم سے کیا واسطہ؟ دیکھیں, اس بارے میں یہ تو ایک بہانہ بن گیا, ٹھیک ہے, یہ تو ایک بہانہ ہے جی, اگر یہ نہیں ہوتا ہو سکتا کسی کو قصے میں ہو جاتا. نہیں, ایک بات یہ ہے کہ بالکل وہ اگر جن کے نصیب میں شہادت لکھی ہوئی, فلسطین کا ہم سے کیا واسطہ فلسطینیوں کا؟ اگر دیکھا جائے تو بہت واسطہ ہے جی, اگر سمجھا جائے تو بہت واسطہ ہے, اگر نہ سمجھا جائے تو ایک انسان آپ کے پاس بھی رہتا تو آپ کا اس کے ساتھ کوئی ناطہ نہیں ہے. یہ تو اپنے ایک احساس کی بات ہے کہ آپ اپنے اندر کتنا احساس پیدا رکھتے ہیں یا کرتے ہیں. تو سر ویسے ہمیشہ بالکل, تو اگر ہم یہ چیزیں چھوڑ دیتے ہیں تو پھر میرے خیال سے دنیا میں رہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, مقصد ہی فوت ہو جاتا ہے. ان کی جو فیملی ہے اور بچے ہیں ان کے, ان کے کیا تاثرات ہیں؟ دیکھیں, والد کی کمی تو میرے خیال سے بہت بڑی کمی ہے, اتنی جلدی تو صبر نہیں آتا ہے, لیکن وقتی طور پہ جو دکھ ہے سو ہے,
لیکن جب ان کو یہ احساس ہوتا ہے کہ دیکھیں وہ شہید ہیں, ایک رتبہ ہے, کوئی ان کو یاد رکھتا ہے, وہ زندہ ہیں, یہ بڑی بات, تو یہ احساس جو ہے ان کو کسی حد تک کمی کو دور کر دیتا ہے. یعنی اس لحاظ سے انہیں خوشی ہے کہ ان کو جو ہے نا حوصلہ ملتا ہے کہ انہوں نے کسی اچھے راستے میں شہادت پائی اور آج وہ زندہ ہیں, لوگوں کے دلوں میں بھی, زبان میں بھی, اور لوگ آگے جو پوچھتے ہیں ان سے بھی حوصلہ ہوتا ہے کہ واقعی ہے کوئی کام ہوا. اور کوئی خاص بات تھا جو آپ خود ایسی؟ بس یہ جو جمعہ والا واقعہ تھا یہ زیادہ مجھے یاد رہے گا, یہ میں آپ کو بتایا کہ خاموشی سے وہ چلیں گے. جب آپ کو معلوم ہوا واقعے کے بعد کہ چچا آپ کے شہید ہو گئے, تو آپ کا کیا ہوا اس وقت, ری ایکشن کہیں یا تاثر کہیں, اس وقت آپ نے کیا محسوس کیا؟ اس ٹائم تو دماغ بالکل کام نہیں کیا کہ کیا ہوا ہے, وہ یقین ہی نہیں آ رہا تھا, ایسے جیسے زمین پاؤں سے نکل گئی. پھر آہستہ آہستہ اس کا صبر آ گیا. شکریہ بہت زیادہ.